نشک کی نماز صحیح ہے، نشک کی محبت صلوات پڑھیں محمد والے محمد وعدے پر اعتبار ہے وہ انتظار کرے، انتظار وعدے پر اعتبار کی دلیل ہے، انتظار کرتا ہی وہ ہے۔ میں آپ سے کام فلاں جگہ ملیں گے، یہاں کھڑے ہوئے، ارے کیوں کھڑے، انہوں نے کہا ہے تو وہ آئیں گے، جائیے اپنے گھر، کیا پتا آئیں گے، نہیں آپ غلط کہہ رہے ہیں، انہوں نے کہا ہے تو آئیں گے۔ توجہ فرمائیے، آپ کل کی گفتگو ذہن میں ہے، میں نے عرض کیا تھا کہ ارتباط کا لازمہ یقین ہے، توجہ آگے آئیے قبلہ، ارتباط کا لازمہ یقین ہے، آئیے آئیے صلوات اللہ علیہ، آگے آئیے آپ، ایک بار اور صلوات اللہ محمد والے محمد، بس تمہید ختم کرتا ہوں، ارتباط کا لازمہ یقین ہے، یقین اگر مستحکم نہیں ہے تو اس کا مطلب یہ ہے عقلی طور پر یہ تسلیم کرنا پڑے گا کہ رابطہ کمزور ہے، بہت توجہ۔ اب رابطے کا ضعف اور رابطے کا قوی ہونا کیسے ثابت ہوگا، متوجہ رہے، ایک فلسفہ ہے جو عرض کرنا چاہتا ہوں، بات سامنے کی ہے لیکن اس کو دیکھیں معقولات کی نظر، فلسفہ کی نظر سے، معقولات کے اصول سے، رابطے کا ضعیف ہونا یا قوی ہونا طے کیسے ہوگا؟ تو رابطہ ارتباط صرف یک طرفہ نہیں ہوتا، اگر یک طرفہ ہے تو کوئی دلیل نہیں کہ رابطہ قوی ہو، بہت توجہ، اگر یک طرفہ ہے، بہت آگے بات کرنا چاہتا ہوں میں، اگر یک طرفہ ہے تو دلیل نہیں کہ رابطہ قوی ضروری نہیں ہے۔ آپ کسی، میں نے مان لیجیے کوئی بہت بڑا عالم ہے، بہت بڑا خطیب ہے، بہت بڑا اسکالر، بہت بڑا دانشور ہے، میں نے اس کی کیسٹ سنی مجلس کی، مجھے ایک بار افتگی کی کیفیت مجھ پر تاری ہوئی، میں متاثر ہوا اور مجھے اس سے عشق ہو گیا، کیا فضائل پڑھ رہا ہے، کیا ہے، ٹھیک ہے، لیکن یہ معاملہ ون سائڈڈ ہے، توجہ ہے، میں پہنچا، میں نے دقل بات کیا، اس نے دروازہ ہی نہیں کھولا، میں وہاں، مجھے شرف باریابی ہی عطا نہیں ہوا سرکار، مجھے داخلے کی اجازت ہی نہیں ملی، کہا بچے نے کہہ دیا مصروف ہو جائیے، ارے من نے کہا یہ کیا ہے، کیا ہے، کیوں ہے سرکار من، اس لیے کہ ارتباط یک طرفہ تھا، یہ جو کسک ہمارے یہاں پیدا ہوئی تھی یہ رابطے کی ایک معمولی کڑی تھی، محبت کا عنوان نہیں ملا تھا، عنوان محبت کب عطا ہوگا، نہیں پہنچی ابھی میری بات، اسے عنوان محبت کب ملے گا، اسے عنوان محبت اس وقت عطا ہوگا جب جو میرا مطلوب ہے، محبوب ہے، وہ بھی مجھ پا ایک نظر التفات ڈال دے، اس لیے کہ وادی محبت میں، بہت توجہ، یہ بات مکمل جب ہوگی، جب میرا مطلوب اور میرا محبوب، آئیے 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 صلوات پڑھیں محمد والے محمد پر، آگے آ جائیں، آئیے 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 صلوات پڑھیں محمد والے محمد پر، یہ بات متوجہ، یہ بات مکمل اس وقت ہوگی جب میرا مطلوب میرا محبوب ایک نظر التفات ڈال دے اور وہ مجھے اس لائق سمجھے کہ میں اس کی محبت کے لائق ہوں، اس لیے کہ رشتہ محبت میں محبوب کا منصب بڑا ہوتا ہے، محب کا منصب چھوٹا ہوتا ہے، اور حق کے انتخاب ہمیشہ بڑے کو ہوتا ہے، بھائی ذرا توجہ فرما لیں، حق کے انتخاب ہمیشہ بڑے کو ہوتا ہے، تو یہ طے کرنا کہ کون میری محبت کے لائق ہے، یہ محبوب طے کرے گا کہ کون ہے جو میرا محب کہلائے،
نہیں توجہ فرمائی آپ نے, تو یہ ہمارے کرنے سے نہیں ہوگا, یہ محب کے کرنے سے نہیں ہوگا, یہ محبوب طے کرے گا. جب تک وہ ایک نظر التفات نہ ڈالے تب تک محبت کی چنگھاری نہیں پھوٹتی. محبت کا شعلہ آتش فشاں ہوتا ہی جب ہے جب محبوب ایک الفت بھری نظر سے محب کو دیکھے. محبوب کے علاوہ کچھ اچھا نہیں لگتا, بس اپنے محبوب کی تجلی نظر آتی ہے, اس کے علاوہ سب فنا, بس اس کا محبوب بقا کی منزل پر ہوتا. تو یہ طے کرنا کہ کون محبت کے لائق ہے یہ محبوب کا کام ہے, محب کا نہیں. توجہ فرمائی آپ نے. تو فلسفہ محبت میں منصب بزرگ ہے محبوب نہ کہ محب, تو حق انتخاب بھی محبوب کو ہے. تو یہ طے محبوب کرے گا کہ کون کون ہمارا محب بننے کے لائق ہے. اگر شکر کے سجدے کرتے کرتے گردن ٹوٹ بھی جائے تو شکرانہ پورا نہیں ہوتا کہ ہمارے محبوب نے عالم ازل میں یوم الست ایک طائرانہ نظر ڈال کے ہمیں منتخب کر لیا کہ کون کون میری محبت کے لائے. صلوات محمد علیہ وسلم. اس لیے یہ مسئلہ بہت توجہ, یہ کسبی نہیں ہے, یہ کسبی نہیں ہے, یہ عطائی ہے. کیونکہ عطائے محبوب وادی محبت میں قدم رکھنے کی اجازت دے گی تب ہم محب کہلائیں گے. محبوب اس لائق ہی نہیں سمجھتا کہ تم محبوں میں ہو تو بات ختم ہو گئی. امام علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس مولا کا ایک چاہنے والا آیا اور کچھ پریشان تھا, کہا مولا میں جب گھر سے چلا تھا تو میرا بیٹا بیمار تھا, اس کا کیا ہے؟ مولا نے فرمایا صحت مند ہو گیا, البتہ تیرا باپ اور تیرے بھائی اس دنیا سے چل بسے. اس نے انا للہ وانا الیہ راجعون کہا, بات ختم ہو گئی. بہت توجہ. اس کے بعد کہنے لگا میرا بیٹا, مولا نے کہا بیٹے کے لیے زیادہ پریشان نہ ہو, وہ ہمارا نہیں ہے. توجہ. بیٹے کا میں کا تو ہمارا ہے, بیٹا ہمارا نہیں. کہا میں نے اس کا نام علی رکھا. مولا نے فرمایا نام رکھنے سے کچھ نہیں ہوتا, وہ ہمارا نہیں ہے. اب پریشان تھا تو اس نے فوراً پوچھا مولا وہ ٹھیک کیسے؟ توجہ ہے, یہ محب کی بے چینی ہے, وہ پوچھ رہا ہے مولا وہ ٹھیک کیسے ہوگا. مولا نے فرمایا وہ ٹھیک نہیں ہوگا,
کہا کیوں؟ مولا نے فرمایا اسے عالم زر سے ایسے ہی لیا گیا ہے، نہیں توجہ فرمائی ہے، تو جو وہیں سے غلط ہے توجہ فرمائی ہم نے نہیں، آپ سدھارنے پر کیوں لگے ہیں بھائی، آپ کو پریشانی کیوں ہے؟ اس نے کیا کہہ دیا اور اس نے کیا پڑھ دیا اور وہ ارے جو وہیں سے غلط ہے، ہمارے ایک استاد فرماتے تھے السعید و سعید فی بطن امہ، الشقی و شقی فی بطن امہ، نیک بخت ماں کے پیٹ سے نیک بخت ہوتا ہے، بدبخت شکم مادر سے لفظ کا، جی لفظ کا بھی معجزہ ہوتا ہے،
لفظ لفظ کا بھی معجزہ ہوتا ہے، کیونکہ لفظ اگر کتاب محبت سے آیا ہے تو اس کے معنی ہی الگ ہوتے ہیں. بہت توجہ، لفظ کا بھی اپنا معجزہ، اس لفظ کا نہیں تو ترکیب کریں آپ تو کسی کے ساتھ بھی لگ جا سکتی ہے. ایک لفظ ہے ٹوپی کا فلاں کی ٹوپی فلاں کی، ایک لفظ ہے گھر فلاں کا گھر فلاں کا گھر، کسی کا بھی گھر نہیں، مگر کوئی گھر ایسا ہے کہ جسے کسی سے نہیں جوڑا جا سکتا، وہ جس کا ہے اسی کا رہے گا. توجہ ہے، بات پہنچ گئی، جلدی جلدی طے ہو جائیں منزلیں، مجھے نکلنا بھی ہے اور باتیں بہت ہیں، خیر کوشش کروں گا مضمون سمیٹ جائے. بہت توجہ، ایک لفظ ہے شیعہ، کشیعہ کے معنی دوست گروہ چاہنے والا یہ وہ فلاں ڈھمک سب. تو اب کسی کے ساتھ بھی بھائی جب اس کے معنی دوست کے ہیں چاہنے والے کے ہیں تو ہو سکتا ہے یہ فلاں کا شیعہ یہ فلاں کا شیعہ. ہر دور میں اس لفظ کو اضافت کے ساتھ مضاف مضاف الیہ کی ترکیب دے کے جوڑا گیا، توجہ فرمائیے آپ نے. لیکن لفظ کا خاصہ ہی یہی ہے کہ معنی کی دلالت مخصوصی کا خاصہ ہی یہ ہے کہ جب لفظ بولا جائے تو جو معنی ذہن پر آئیں، جو نقش ذہن پر ابھرے، بہت توجہ، جو ان کی تعریف ہے، جو نقش ذہن پر ابھرے وہ اس لفظ سے چسپا ہو، وہ اس لفظ کے یہی مانگے، وہ سب بھی مر گئے جن سے اس لفظ کو جوڑا گیا. توجہ ہے، اب وہ بھی سب مر کھپ گئے جن کے لیے یہ لفظ استعمال ہوا کہ یہ فلاں کے شیعہ فلاں کے شیعہ فلاں کے شیعہ. آج جب لفظ شیعہ بولا جائے تو اضافت کی ضرورت نہیں دینا پڑتی کہ شیعہ نے علی. توجہ ہے، اضافت کی ضرورت نہیں دینا پڑتی، لفظ خود اپنے آپ میں ایک معنی رکھتا ہے کہ شیعہ کے کے معنی ہی ہیں علی والا. اس لیے سب کے ساتھ
کیفیت کا نام ہے محبت، ایک وادی ہے جس میں قدم رکھنے کے بعد محب ضم ہو جاتا ہے عطائے محبوب کی چھاؤں، اور ایک قانون ہے، ہمیں آپ کیوں اچھے لگ رہے ہیں، ایک قانون ہے محبوب المحبوب محبوب، سارے فلسفہ اس پر متفق ہیں، یہ قانون ہے محبوب کا محبوب محبوب ہوتا ہے، کہ آپ کو کون سا پھول پسند ہے ہم وہی لاتے ہیں، جو ہے آپ کو عطر کون سا پسند ہے ہم وہی لائیں گے، جی ارے آپ کو تو یہ پسند تھا ہی نہیں، آپ کو کیوں بولیں، نہیں محبوب المحبوب محبوب، اس کا منفی پہلو بڑا قیمتی ہے، رمز محبت کا لازمہ نفرت ہے، رمز پھر سے سن لیجئے، رمز محبت کا لازمہ نفرت ہے، اس لیے کہ جب محبوب کا محبوب محبوب ہوگا تو محبوب کا مردود مردود ہوگا، جی یہ لاجک ہے، اسے کوئی چلے اس کے لیے حوالہ نہیں چاہیے، اس کے لیے بس دماغ کا صحیح ہونا شرط ہے، حوالہ نہیں چاہیے، بس یہ صحیح ہونا چاہیے، یہ اتنی سی بات ہے اور کچھ نہیں، اور اسلام احمقوں کے لیے آیا نہیں، اسلام دین عقل ہے، کل ما حکم بہ العقل حکم بہ الشرع، ہر وہ چیز جو عقل کے عین مطابق ہے وہی شریعت کے عین مطابق ہے، بہت توجہ، شریعت ہے کہ ابھی عرض کروں، وہی چیز شریعت کے عین مطابق ہے، نماز ایک جارہ دادی بنا کہا مولانا اسے بلائیے نماز کے لیے، بولے اس پہ معاف ہے، کیوں معاف ہے، بولے یہ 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 خالی ہے یہاں سے، اس لیے اس پہ معاف ہے، اس پہ معاف ہے، ارے پاگل پر نماز معاف ہونا ہی اس بات کی دلیل ہے کہ دین احمقوں کے لیے آیا ہی نہیں، جو ہے صبح پر مجنون پر نماز معاف، روزہ ثابت، ارے واہ انہیں ساری چھوٹیں ملی ہوئی ہیں، کیوں بھائی ہم پڑھیں 17 رکعت ان پر معاف، بولے ارے تم ان سے اپنا تقبل کیوں کر رہے ہیں، ان پر معاف اس لیے ہے، کیا ہے نماز روزہ کا یہ فروع ہے، اللہ نے سفہا سے دیوانوں سے مجنونوں سے فروع کی تکالیف کو ہٹا دیا، یہ تو اس لائق بھی نہیں ہے کہ فروع کے مکلف ہو سکیں، یہ تو اس لائق بھی نہیں ہے کہ فروعات کے مکلف ہو سکیں، تو جن سے فروع ہٹا لیے گئے، علی تو اصل اصول ہے، تم کیوں سمجھ رہے ہو کہ سب کی سمجھ میں آ جائے، شریعت ایک راستہ ہے زندگی گزارنے کا، ایک روٹ ہے، وہ راستہ اسی لیے استعمال ہوتا ہے لفظ مسلک، کیا تو یہ راستہ کیا ہے، طریق ہے کیا، بہت توجہ بہت توجہ، اب وقت نہیں ورنہ گفتگو کرتا ارادت الطریق اور ایصال المطلوب کی، انشاءاللہ پھر کبھی سمے کا، شریعت ہے آپ نے کسی کو 10 روپے دیے اور یہاں سے بھیجا دلی، پلٹ کے پوچھتے ہیں اس سے کیا ٹھیک ٹھاک پہنچ گئے، جی کبھی اس کی خیریت نہیں، پھر گیا تو گیا ختم، بات کوئی آیا ہم نے کام جا رہا ہے دلی کچھ بھیجنا ہے، بولے 500 روپے ہیں اگر فلاں صاحب ملے تو ہمیں دے دے، اب پلٹ کے پوچھا کہ نہیں بھائی وہ مل گئے یا پہنچ گئے یا کیا ہوا،
एक साहब को आपने 10 लाख रुपए दिए, कहा ये फला साहब के पास दिल्ली पहुंचना है, ये अमानत है, तवज्जो है, बहुत तवज्जो, ये अमानत है, ये फला साहब के पास दिल्ली पहुंचना। अब उनका अच्छा खुदा हाफिज़, बोले सुनिए तो इस रूट से जाना, वैसे जाना, ऐसे जाना, रास्ते में किसी के हाथ का खाना मत, तवज्जो है, तवज्जो है, कहीं गलत जगह स्टे मत करना, किसी मशकूक आदमी से बात ना करना, किसी नाअहल से मिलना मत, फला जगह रुकना मत, फला जगह खाना मत, और ऐसे जाओगे ऐसे पहुंचोगे, और जब वहां पहुंच जाओ फला से मिलना, और जब ये अमानत पहुंचा दो तो फिर हमें इत्तला करना, राबिता रखना, हमसे राबिता रखना, रास्ते में एहतियात और रास्ते भर राबिता, तवज्जो है, राबिता और एहतियात और तदबीर, ये सारी चीजें आप बता रहे हैं। फला फला जगह खाना मत, ऐसा ना हो कि बेखुद हो जाओ, कोई नशा दे दे, क्यों ये सब क्यों समझा रहे हैं, अमानत अहम है, नहीं पहुंचे वहां से, अमानत अहम है, अब भी चैन नहीं पड़ रहा है, कर अरे उनका फोन नहीं आया, आप कहां पहुंचे, आप कहां पहुंचे, ये राबिता तवज्जो है, बहुत तवज्जो, राबिता बरकरार है, ईसा ले मतलब राबिता पर, और जब वहां पहुंच जाओ तो फिर उसकी तहरीरी सनद की अमानत पहुंच गई, तब वापस आना, तवज्जो, जिसे 10 का नोट दिया उससे तो नहीं पूछते, तवज्जो है, तो शरीयत है ही कब सबके लिए, जितनी बड़ी अमानत दी जाती है उतनी सख्ती और उतनी निगहदाश्त और उतनी हिदायत होती है, ऐसे जाना और ऐसे ना जाना, और फला जगह का खाना और फला के हाथ का ना खाना, और रास्ते भर राबिते में रहना, मंजिल पर पहुंच जाना तो बताना, तहरीर लिखना, ये सब क्यों है, तो अमानत अहम है, तवज्जो फरमा, यही चीज है शरीयत, तुम्हें भेजा गया विलायत अली दे के, तवज्जो फरमाइए आपने, नहीं तवज्जो फरमाइए, तुम्हें भेजा गया विलायत अली दे के, काब इस दुनिया में जा रहा है, फला नजीस है उसके हाथ का ना खाना, फला के साथ ना रहना, और जिंदगी भर हमसे नमाज और दुआ की शक्ल में राबिते में रहना, रोजे के जरिए से एहतियात बरतना, और जब मंजिल पर पहुंच जाओ उस वक्त भी मुब्तला किया जाएगा, इस माइफ हम अली अनिल him।
منصب ہے، جتنی اہم امانت ہے، اتنی اہم نگہداشت ہے، اسی نگہداشت کو شریعت کہا گیا ہے۔ قانون اتصال یہی ہے، وقت نہیں ہے کیا کروں سرکار، قانون اتصال یہی ہے۔ متحرات کے مسائل دیکھ لیجئے، طہارت کے مسائل دیکھ لیجئے کہ یہ آگے قلیل ہے، ذرا سی نجاست سے متصل ہو گیا فحکم نجس، یہ آب قلیل ہے، ایک بوند نجاست پڑ گئی کا یہ آب کور ہے۔ بالشت بتائے کا ایسا نہ ہو کوئی پستا قد اپنے بالشتوں سے ناپنے لگے، تو اس کے بعد پھر وزن بتایا کا وزنی اعتبار سے اتنا ہو، توجہ ہے، اور پھر آب کثیر کب نجس ہوگا، آب کثیر جب نجس ہوگا جب اس کا رنگ مزہ بو، اس کا ذائقہ، اس کی رنگت، اس کی اسمیل نجاست سے بدل جائے، یہ بھی اس کی بو ویسی ہو جائے، اس کا ذائقہ ویسی ہو جائے، اس کی رنگت بھی ویسی ہو جائے، تو جو ہے ارے جی تو یہ بھی نجس ہو جائے گا۔ کثیر ہے، کثیر قلیل نہیں ہے، ارے جاگیے بھائی، کثیر ہے مگر رنگ بدل گیا، جو ہے رنگ بدل گیا۔ پیسہ آنے سے پہلے ماتمداروں کی صف میں کھڑے ہو کے تو ہاتھ کا ماتم کرتا تھا، پیسے آنے کے بعد اب کہتا نہیں کہ اب ورڈ ہے ماتم نہیں کرنا چاہتا، اس کی رنگت بدل گئی، ذائقہ بدل گیا، خوشبو بدل گئی، یہ بھی نجس۔ اتصال باقی رہے مرکز سے، مرکز سے اتصال باقی رہے، نجاست اثر نہیں کرتی، یا علماء کرام بیٹھے تھے سب افاضل ہیں، نجاست اثر نہیں کرتی، اتصال مرکز سے رہے، چشمہ بہ رہا ہے، آپ غلاظت بہا دیجئے، غلاظت، اس غلاظت رہے گی وہ پاک نہیں ہوگی، تو ہے ہی غلاظت، لیکن وہ جو چشمہ جاری ہے اس کا کچھ نہیں بگڑ سکتا، کیوں؟ مرکز سے متصل ہے، توجہ ہے، لندن رہو، کناڈا رہو، امریکہ رہو، کنہی میں رہو، امام باڑے پواتے رہو، پاک رہو گے، مرکز سے متصل رہو، کوئی نجاست کچھ نہیں کر سکتی۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، بزرگ علماء اساتذہ جن کی جوتیوں کو اٹھانے کا شرف ہم نے نالائن برداری جن کی سے، بہت سی چیزیں ہیں جو بزرگوں کے اسرار اور علم سینہ سے، بعض محتاطین مکروہ اشیاء استعمال نہیں کرتے تھے، ہمارے اساتذہ میں ایسے اساتذہ گزرے جو مکروہ اشیاء استعمال نہیں کرتے تھے، مکروہ چیزیں، اور اسے علت اس وقت اتنا شعور، اتنی سمجھ نہیں تھی، اسے جب علت پوچھتے تھے وہ کہتے تھے بیٹا یہ اس لیے ہے کہ جب مکروہ کے عادی بن جاؤ گے تو حرام کی طرف جانے لگو گے، یعنی امکانات ہیں حرام تک جانے کے، گویا مکروہات مقدمہ ہیں حرام تک لے جانے کا، نہیں توجہ فرمائی، تو مکروہات سے بچوں کو بچاؤ۔ اگر کوئی شخص کہتا ہے کہ خیبر عبر پڑھنے سے کیا ہوتا ہے تو وہ مکروہ ہے، اس سے اپنے بچے کو بچاؤ، اللہ اکبر۔
مکروہ ہے، یہ مکروہ ہے۔ یہ جب دو دن چار دن پانچ دن دس بار بیس بار دفاع کریں گے، پھر ہلکی سی کسک ہوگی، پھر ذرا برا لگنے لگے گا، پھر وہ برا لگنا بند ہو جائے گا جب یہ کہے گا یہ خیبر عبر کیا ہے۔ جب برا لگنا بند ہونے لگا تو سمجھ لو مکروہ کا اثر ہونے لگا۔ جب مکروہ کا اثر ہونے لگے گا پھر یہ آگے کی بات کرے گا، یہ علی ولی اللہ کیا ہے، یہ ولایت کیا ہے، یہ ماتم کیا ہے، جو ہے۔ تو یہ مکروہ حرام تک لے جائے گا۔ ہاں توجہ ہے نا، صلوات محمد والے محمد، ایک بار اور دعا کر دے محمد والے محمد۔ مکروہ لے جائے گا سرکار حرام تک، لہذا مکروہ سے بچنا لازم ہے تاکہ کراہت حرمت تک نہ لے جائے۔ بہت توجہ، مائیت کا مطلب یہ ہے، توجہ ہے۔ اب بہت سی چیزیں ہیں وہ کیا فقہی کتابیں کھل جائیں گی، ایک میٹر ہی الگ ہو جائے گا، نہیں تو ہر ایک لطف ہے، استحالہ، انقلاب، غیبت، توجہ ہے۔ صلوات پڑھے پر محمد و آل محمد۔ تو مرکز سے اتصال ضروری ہے، عام نمبر سر مطلب تقرب کا فلسفہ ہی ہے۔ تقرب کیا؟ تقرب قربانی کا لازمہ ہے، تقرب کا لازمہ قربانی، لازمہ ملزوم ہے۔ قرب بغیر قربانی کے نہیں ہے، قرب بغیر قربانی کے نہیں ہے، قرب بغیر قربانی کے نہیں ہے۔ فلسفہ محبت یہی ہے۔ اس وقت جو اصحاب کے بعد گزرے عہد، جگہ سے میں گزر رہا تھا، کوئی پتہ نہیں کون کیا کون گدھا تھا، وہ درس دے رہا تھا کہ ہم مولا جیسے تو نہیں بن سکتے مگر کوشش کرو سلمان بن گئے۔ توجہ ہے، یہ مکروہ ہے۔ یہ کل کہے گا علی بنو، آج جو سلمان بننے کی بات کر رہا ہے کل کہے گا علی بنو۔ توجہ ہے، سمجھے آپ؟ پھر کیا ہوگا، پھر ایک پوری بےہودہ نسل آ جائے گی سامنے، اس سے فائٹ اس وقت مشکل ہو جائے گی۔ ابھی مقدمہ ہے، اسٹارٹنگ ہے مکروہات کو۔ یہیں پر شیخ سعدی نے کہا کہ اگر کوئی چھوٹا سا چشمہ پھوٹتا ہے تو اسے سرمے کی سلائی سے بند کیا جا سکتا ہے، جب اس میں وسعت پیدا ہو جاتی ہے، بڑا ہونے لگتا ہے تو اس میں ہاتھی بہ جاتے ہیں۔ تو ابھی یہ مکروہات ہیں، توجہ ہے، یہ مکروہات ہیں۔ میں آگے بڑھ کے میں پلٹا، میں نے کہا یہ کیا کہہ رہا ہے؟ میں نے کہا سلمان بنے، ارے میں نے کہا سلمان زمانے حضور امام میں ایک کے علاوہ کوئی دوسرا بن نہ سکا۔ زمانے حضور امام میں کوئی نہ بن سکا سلمان کے علاوہ دوسرا، گیارہ اماموں کے زمانے میں کوئی سلمان کے علاوہ دوسرا سلمان نہیں بن سکا۔ تو یہ مولوی کہاں سے بنا دے گا؟ توجہ ہے۔ پھر میں نے کہا وہ فرض محال، اگر تو نے بھائی بنا بھی لیا تو منا اہل البیت کی سند کون دے گا؟ سلمان محمدی کہنا، توجہ ہے،
کیفیت کو آپ سمجھ لیں اور شاید میں پڑھ لے جاؤں. یہ بڑے قرب کی منزل ہے, ایک کیفیت کی وادی ہے جس میں میں قدم رکھ رہا ہوں. اول درجے کا عاشق اہل بیت اور اس کے بعد مولا پر ظلم اور وہ کھڑا. منزل کیا ہے اس کو سمجھیں. مقدمے کے لیے ایک بات صرف کرنا پڑے. جناب حبیب بن مظہر علیہ الصلوۃ والسلام جنہیں امام علیہ الصلوۃ والسلام نے لکھا رجل فقیہ, خطا ان ریٹن ہے, ان ریٹن, حالانکہ امامت اورلی ہو یا ان رائٹنگ ہو, امام کا کلام قیامت تک سرٹیفکیٹ نسلوں کے لیے. من الحسین ابن علی الى الرجل الفقیہ, یہ ریفرنس ہے لیٹر کا. یہ خط ہے حسین ابن علی علیہ الصلوۃ والسلام کی طرف سے رجل فقیہ کی طرف. میں ایک بات پوچھ رہا ہوں اپنے مجمع سے, فقیہ ہونا بڑی چیز ہے یا حسین کا دوست ہو؟ کیا منزل ہے فقاہت کی؟ کتنا بڑا منصب ہے کہ حسین علیہ السلام کے بچپن کے دوست. اس سے بڑی کوئی ڈگری کائنات میں ہے ہی نہیں. اس کے بعد چھوٹا منصب بڑا منصب چھوڑ کے نہیں لکھا جاتا, تو امام حسین علیہ السلام کو لکھنا چاہیے تھا الى صدیقی, میں اپنے دوست کے لیے خط لکھ رہا ہوں, الى صدیق الحسین الى صدیقی ہی. ہم نے کہا الى رجل فقیہ, اس کا مطلب فقیہ بہت بلند چیز ہے, فقاہت بہت بلند درجہ ہے. کم سے کم میرے جیسے جاہل کی سمجھ میں نہ آتا اگر کلام معصوم علیہ السلام ہی تعارف میں نہ وارد ہوا ہوتا. یا حبیب انت تعلم منزلتنا اہل البیت وقرابتنا من الرسول. اے حبیب تم ہم آل محمد کی منزلت کو جانتے ہو اور رسول سے ہماری قرابت کو پہچانتے ہو, اس لیے تم فقیر ہو. نہیں سمجھے؟ یہ کلام معصوم ہے, کلام معصوم. یا حبیب انت تعلم منزلتنا اہل البیت وقرابتنا من الرسول. اے حبیب تم ہماری منزلت کو جانتے ہو, رسول سے ہماری قرابت کو پہچانتے ہو. اس کا مطلب لغت امامت میں فقیہ اسے کہتے ہیں جو عارف عظمت آل محمد. شب دہم اور داخل خیمہ ہونے کے بعد مسائل نہیں پڑھنا, ایک پہلو ہے بڑا قیمتی. داخل خیمہ ہونے کے بعد جناب حبیب مظہر علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک جملہ ارشاد فرمایا, مولا یہ سر اور یہ جانے آپ کے قدموں کا صدقہ ہے, کہیے تو ابھی دے دیں, کہیے تو کل میدان میں دے. کیا کیفیت یہ ہمیں دینا ہے, آپ کے قدموں کا صدقہ, یہ آپ طے کریں کب دینا. توجہ ہے. اور دوسرا جملہ جو ایک بہادر جنگجو بشرط معرفت کہہ سکتا ہے, وہ جناب زہیر قین علیہ السلام نے فرمایا. فرماتے ہیں مولا اگر آپ امام نہ ہوتے صرف علی علیہ السلام کے فرزند ہوتے تو میں زہیر قین بجلی ابھی اکیلا اس لاکھوں کے لشکر پر رات ہی میں حملہ کر دیتا. نہیں پہنچے, نہیں پہنچے, نہیں پہنچے. اگر آپ امام نہ ہوتے صرف علی علیہ السلام کے بیٹے ہوتے تو میں زہیر قین بجلی اس لاکھوں کے لشکر پر ابھی رات ہی میں اکیلا حملہ کر دیتا تاکہ انہیں پتا تو چلے کہ جنون محبت حسین
پتا تو چلے کہ جنون ہے محبت حسین کا. اب اس کے بعد مولا مگر آپ امام ہیں, آپ کے اذن کے بغیر تو سانس بھی حرام ہے. حملہ کیسا, یہ حرام اور حلال کی پوری فلسفی سمجھا دی. توجہ فرمائی آپ نے. اب اس کو مقدمہ بنا کے سلمان محمدی علیہ السلام جیسا عارف باللہ کھڑا ہے. جناب امیر علیہ السلام پر ظلم ہو, کیوں راضی برضائے محبوب نہیں؟ توجہ فرمائی آپ نے, یہ منزل ہے جناب سلمان علیہ السلام کی, راضی برضائے محبوب. اور اس کے بعد جناب مقداد اور جناب ابو ذر علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا, جناب فرمایا یمن الضحاکۃ الحبشیہ, اے لوگوں کو ہنسانے والی عورت کے بیٹے, توجہ ہے, تو کیا سمجھتا ہے ہم سے زیادہ تلواریں چلانا کون جانتا ہے؟ ایک اشارہ تو کر دے امین کائنات, دیکھ ہم پورے مدینے کا نظام پلٹ دے. امیر کائنات کا اشارے کا منتظر ہے, امیر کائنات کا اشارہ نہیں ہے. اور جناب برید بن حسیب اسلمی, بعض نسخوں میں برید بن حسین بھی آیا, بعض میں برید بن حسیب آیا, بعض میں برید بن حسیب آیا, کوئی قابلیت نہ دکھائی دے. جناب برید بن حسیب اسلمی, جتنے بڑے بڑے علماء گزرے رجال کے, سب نے امیر المومنین علیہ السلام کے جلیل القدر صحابیوں میں شامل کیا اور افضل درجے کے عاشق ہیں اہل بیت علیہ السلام کے. جب فتنہ بیعت ہوا اور مولا کائنات سے بیعت کا مطالبہ ہوا تو جناب برید بن حسیب اسلمی نے ایک علم بنایا. توجہ ہے, ہاں یہی تو, یہ کس نے بنایا تھا؟ معصوم نے بنایا تھا, معصوم کے زمانے میں بنا تھا. یہ اس کس طریقے کا تھا, کیسا تھا؟ یہ جو تھوڑا بہت پڑھتے ہیں یہ زیادہ پریشان کرتے ہیں, یہ ذہن میں رکھیے گا. یہ خطرہ تھوڑے ہی لکھے, تھوڑی بہت بس یہ ہے کہ لوگ دھوکے میں آ جاتے ہیں کہ شاید کچھ زیادہ پڑھتے آئے, ایسا کچھ ہے نہیں, یہ سمجھ لیجیے ایسا کچھ ہے بھائی نہیں. ہاں بالکل اطمینان خاطر جمع رکھیے. مسئلہ کیا, جناب برید بن حسیب برید بن حسیب اسلمی علیہ الرحمت و رضوان, اور لکھا ہے سرکار شہید ثالث علیہ الرحمت, وہ جلیل القدر عالم جس کے علم کی عظمت کا انکار کر دے تو اس کے ایمان میں شک ہو جائے. شیعہ امامیہ عالم ہوتا ہی وہ ہے جو کمپرومائز کرتا ہی نہیں عقیدہ ولایت میں. شہید اول شہیدی اسی لیے ہوئے, شہید ثانی شہیدی اسی لیے ہوئے, توجہ ہے. اور شہید اول نے ابن جماعت جو سیریا کا شام کا اس وقت کا دمشق کا بہت بڑا عالم تھا غیار کا, جب اس نے مگرمچھ کے آنسو بہانا شروع کیے جب شہید اول کو پھانسی دی جا رہی تھی, آپ سے پوچھا تمہاری کیا چاہتے ہو, کچھ کہنا چاہتے ہو آخری بات, آپ نے کہا اس عالم سے تمہارے مجھے بات کرنا. وہ عالم بلایا گیا جو وہاں کا قاضی القضات بنا ہوا تھا, کہا یہ کچھ کہنا چاہتے تم سے, پھانسی ہونے والی ہے, کہا کہیے کیا کہنا چاہتے. آپ نے برجستہ فرمایا اسے ابن جماعت سے خطاب کر کے, ما کذبت امک سمت کا ابن جماعت, تیری ماں نے تیرا نام ابن جماعت رکھ کے جھوٹ نہیں بولا. شہید اول کا جن کی کتاب لما بغیر پڑھے مولوی ادھورا ہے, شہید اول جس نے لما نہیں پڑھی مولوی ادھورا. کیا فرمایا, ما کذبت ام کا سمت کا ابن جماعت, تیری ماں نے تیرا نام ابن جماعت رکھ کے جھوٹ نہیں بولا. شہید اول بتا رہے ہیں کہ شیعہ عالم مرتے وقت بھی اغیار پر تبرک کرتا ہے.
پڑھنے پر لگے ہیں؟ یہ اس عالم کا قول ہے جس کی کتاب پڑھے بغیر مولوی ادھورا۔ ماں کسبت امک صمت کا ابن جماع، تیری ماں نے تیرا نام ابن جماعت رکھ کے جھوٹ نہیں بولا۔ یہ شہید اول شیعہ فقیہ کو بھی وہی جھٹلانا ہے جس کے شجرے میں شک ہوتا ہے۔ عارف عظمت آل محمد فقیہ ہوتا ہے، اس کو بھی وہی جھٹلاتا ہے جس کے شجرے میں شک ہوتا ہے۔ بات دور تک چلی گئی، سمیٹنا چاہتا ہوں گفتگو کو سرکار من، بہت توجہ۔ کیا منزل ہے قربانی کی؟ کا راضی برضائے محبوب، بس اتنی سی بات ہے مولانا، یہی کام۔ فلاں جگہ سے آئے، آپ کو بہت چاہتے کہ تنور میں کودے، توجہ ہے۔ ارے ہمیں کوئی ملے اگر ہم سے کہے کہ ہم بھی وہی ہیں جو آپ ہیں، تو ہم کیا کہیں گے؟ اچھا وضو کیسے کرتے ہوتا ہے؟ شیعہ کالج میں ایڈمیشن ہوتے ہیں، کالا میں کوٹا ہے، اسی میں بہت سے لوگ ہم بھی شیعہ ہیں۔ اچھا ذرا ساتویں امام کا نام بتانا، وقت میں ایڈمیشن ختم، کہا وضو بتانا، توجہ ہے جی۔ مولانا نے اس سے کچھ پوچھا ہی نہیں کہ تنور میں کود گیا، یہ مذہب کی بات کر رہا ہے، توجہ ہے یہ مذہب کی بات کر رہا ہے۔ تو اس سے نام پوچھئے اماموں کے، کلمہ سنیے، اس سے نماز وضو کا طریقہ پوچھئے، اور پتہ چل جائے گا اپنے والا ہے کہ کون ہے۔ نہیں یہ نہیں، یہ وادی محبت میں قدم رکھنے کا دعوے دار ہے، یہ کہہ رہا ہے آپ لڑیے اور ہم تیار ہیں، یہ دعوی محبت کر رہا ہے۔ تو پھر دعوی محبت کر رہا ہے تو کیسے طے ہو کہ محبت قربانی مانگتی ہے؟ تنور میں کودنے کو اس لیے کہہ رہا ہوں کہ یہ پتا چلے یہ قربانی دے سکتا ہے۔ یہ قربانی دے سکتا ہے یا نہیں دے سکتا؟ اب زیارت نامے میں حکم دیا گیا کہ یا لیتنی کنتو معکم، اے کاش ہم ہوتے تو فوز عظیم پر فائز ہوتے۔ جی یہ میں نے عرض کیا تھا پہلے ہی دن، ایک ہے ترجمہ، ایک ہے ترجمانی۔ ترجمہ کوئی بھی کر دے گا، اس لفظ کے یہ معنی ترجمانی کے لیے عارف ہونا شرط ہے۔ یا لیتنی کنتو معکم فافوز فوز عظیم، اے کاش ہم ہوتے تو ہم بھی، میں ہوتا تو اس فوز عظیم پر فائز ہوتا۔ یہ ترجمہ ہے لفظی، اس کا عملی ترجمہ ہے قما و زنجیر کا ماتم۔ یا لیتنی کہنے سے کیا ہوتا ہے؟ یا لیتنی کنتو معکم فافوزا، تو دشمنوں نے زخم لگائے تھے، آپ کیوں لگاتے ہیں؟ محبت کی فلسفی ہی یہی ہے، محب چاہتا یہ ہے کہ رمز محبت میں جو مصیبت محبوب پر پڑی ہے اس سے دو چار جو ہے، یہ محبت کی کیفیت ہے۔ اب وقت نہیں جہاں پڑھنے کا، یہ محبت کی کیفیت ہے۔ محب چاہتا یہ رمز محبت کی معراج ہی یہی ہے، ہمارا محبوب پریشان ہے وہاں، ہم یہاں کیسے کھانا کھائیں؟ اب وہ کہ کیا ہوا، کہ حلق میں نہیں چل رہا۔ بھائی کیوں نہیں چل رہا؟ کہاں انہوں نے نہیں کھایا، یہ رمز محبت ہی یہ ہے۔ اب میں استناد کی بات کر رہا ہوں، بس آخری بات اور گفتگو سمیٹ لوں گا، رو میں بہ گیا، بہت کچھ پڑھنے کے لیے بیٹھا تھا، انشاءاللہ اگلے سال بہت کچھ پڑھنے کے لیے بیٹھا تھا، یقین کیجئے۔ میں استناد پیش کر رہا ہوں، تفقہ شریعت کی اصطلاح میں سوج بوجھ امور دینیہ میں، اسے کہتے ہیں فقہ، قرآن میں یہ لفظ اسی معنی میں استعمال، لے تفقہ فی دینیہ، بہت توجہ۔ مولا ابو الفضل عباس علیہ الصلوۃ والسلام امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام سے علم لے کے آئے، فرات پر قبضہ کیا۔ اگر کیفیت پڑھوں تو آدھا گھنٹہ لگے گا، مجھے صرف بات مکمل کر، فرات پر قبضہ کیا،
اور فرات پر قبضہ کرنے کے بعد چلو میں پانی لے کے اچھالا اور پھینک. یہ اپنے قبضے کا اعلان. یہ تو سوچنا بھی تصور کرنا بھی حرام ہے اس کل وفا کے بارے میں کہ پینے کے لیے پانی لیا. یہ سوچنا بھی حرام ہے. جس کے گھوڑے میں اتنی فراست تھی کہ اس نے پانی کو منہ نہیں لگایا, یہ تو سوچنا بھی حرام ہے. علی کے شیر نے اپنے قبضے کا مکمل اعلان کیا اور اس کے بعد پانی نہیں. عقلی گدے اور عقلی ترکیبیں کیا کہتی ہیں, منطق کیا کہتی ہے, معقولات کیا کہتے ہیں, دلیلیں کیا کہتی ہیں, توجہ ہے. منطق سے محبت کے مسئلے حل نہیں ہوتے. منطق یہ کہتی ہے کہ پانی پینا چاہیے تھا, پانی پیتے قوت کو یکجا کرتے, زیادہ دیر لڑتے, جنگ کرتے, آگے بڑھتے. اچھا پانی خیموں میں نہیں ہے, اسٹاک ختم ہو گیا, التش التش کی صدائیں, اس لیے وہاں پانی نہیں پیا گیا. لیکن اب اختیار ہے, دریا پر ہے, قبضہ ہے, پانی ہاتھ میں ہے, پھر کیوں نہیں پی رہے؟ امام علیہ السلام کے بچوں نے پانی اس لیے نہیں پیا ہے کہ دشمنوں نے پانی بند کر دیا ہے, پانی وہاں نہیں ہے. یہاں پورا اختیار ہے. اب آپ کیوں نہیں پیتے پانی؟ عقل یہ کہتی ہے کہ انہیں پانی پینا چاہیے. توجہ ہے. رمز محبت یہی ہے. شریعت محبت کی پوری کتاب فقہ لکھی مولا عباس علیہ الصلوۃ والسلام نے ساحل فرات پر. نہیں توجہ فرمائی آپ نے, میری دلیل کوئی مائی کلال رد کرے, آئے مائی شاہی کی خالی فائرنگ سے کچھ نہیں ہوتا. عقل یہ کہتی ہے کہ مولا عباس کو پانی پینا چاہیے تھا. اب یہ قائم کیجیے ادلہ اور بحث کیجیے اس پر, اور یہ کہیے جرت ہو کہ وہاں تو پانی نہیں ہے اس لیے نہیں پیا جا رہا ہے, دشمنوں نے بند کر رکھا ہے, آپ کے پاس تو دریا ہے, چلو میں پانی ہے, آپ کیوں نہیں پیتے؟ آپ کا اختیار ہے, کیوں نہیں پیتے؟ کہ رمز محبت یہی ہے, فقہ محبت یہی ہے, شریعت محبت یہی ہے کہ جب محبوب پیاسا ہے تو محب بھی پیاسا رہے. عاشور کا فاقہ سمجھ میں آیا؟ نہیں نہیں نہیں. عاشور کا نہیں, ابھی میری بات مکمل نہیں ہوئی, ابھی نہیں مکمل ہوئی میری بات. عاشور کا فاقہ سمجھ میں آیا؟ عاشور کے فاقے کی سند یہی مولا عباس علیہ السلام کا عمل ہے. مولا عباس علیہ, پھر سے عرض کر رہا ہوں, سرکار استناد کی بات کر رہا ہوں میں, ماخذ مدرک کی بات کر رہا ہوں میں. یہ استناد ماخذ مدرک اس سے بڑھ کے کچھ نہیں ہو سکتا. حضور امام میں یہ ذات کون ہے؟ یہ کون سی ذات ہے؟ آپ زیارت میں پڑھتے ہیں نا, ہم قربان اور ہمارے ماں باپ آپ کا قربان. امام علیہ الصلوۃ والسلام کی زیارت میں مولا حسین علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں ارکب بنفسی انت, میرے بھائی سوار ہوئیے, میں آپ پر قربان. جس پر پوری کائنات قربان ہو اسے امام کہتے ہیں. جس سے امام کہے بنفسی انت, وہ ہے, وہ ذات جلال القدر ہے سرکار. ایک عالم نے کہیں کہہ دیا کہ مولا عباس علیہ السلام کی شجاعت بہت مشہور ہے, مگر کوئی عالمانہ اور کوئی فقہی اور کوئی ویسی بات ان کی نہیں ملتی. خواب میں عالم جلال میں مولا آئے اور مولا نے کہا بتا فلاں مسئلے کے بارے میں, وہ مسئلہ کتابوں میں لکھا نہیں, ورنہ میں ضرور بیان کرتا. کہا رہے میں نے تو یہ سنا ہی نہیں تھا, میں یہ بات پڑھنا نہیں چاہتا تھا, لیکن اپنی بات پائے استناد تک پہنچانا چاہتا ہوں. تو مولا نے اس سے کیا فرمایا؟ مولا فرما رہے ایک بات بتا, میرے شارٹ کر دی پوری گفتگو, میرے بابا کا کچھ علم
تجھ تک جھوٹے سچے راویوں سے ہوتا ہوا آ گیا، میرے بابا کا کچھ علم تو تو اپنے آپ کو عالم سمجھ بیٹھا؟ ارے تو نے یہ کیوں نہیں سوچا کہ میرے اور میرے باپ کے بیچ کوئی راوی نہیں تھا؟ اور یہ لکھا ہے آقا عبد الرزاق موسوی مکرم جلیل القدر عالم نے، میرے اور میرے باپ کے بیچ کوئی اس عالم بلا فصل کا نام ہے، اب اس کا عمل ہے کہ حسین کے بچے خیموں میں پیاسے، عباس فرات پر پیاسے، فرات پر پیاسے کیوں ہیں؟ اختیار ہے پانی پر، پیاسے کیوں ہیں؟ کہ یہ رمز محبت ہے، اسے ناشنا رمز محبت نہیں سمجھتا، یہی سند ہے عاشور کے فاتح کا، بہت توجہ۔ تو غازی کا عمل ہے کہ ارادہ اور اختیار کے ساتھ اپنے آپ کو تکلیف میں مبتلا کرنا، یہ ترجمہ لغت محبت ہے۔ اب سمجھے کما اور زنجیر کا ماتم کیا ہے؟ توجہ نہیں فرمائی آپ نے؟ ہم اپنے ارادے اور اختیار اپنی مرضی سے خود کو اس لیے زخمی کرتے ہیں کہ تقلید کتاب محبت ہو جائے۔ عرفان کی ابتدائی ہی سے ہوتی ہے، بات مکمل کر دوں جہاں پر بات رک گئی تھی، الکلام جبرم الکلام۔ تو سرکار من جناب برائے بن نصیب اسلمی نے جب بیعت کا مطالبہ ہے، بس مصائب ہیں، ایک علم بنایا، علم سرکار شہید ثالث علیہ الرحمٰن نے لکھا ہے مجالس المومنین، ایک علم بنایا اور اس علم کو انہوں نے خانہ بتول سلام اللہ علیہ کے آگے نصب کیا، توجہ ہے؟ اور جب ان سے بیعت کی بات کی انہوں نے کہا مجھ پر سب کی بیعت حرام ہے سوائے اس گھر والوں کے جن کے دروازے پر میں نے علم والا ہے، نہیں توجہ فرمائی، نہیں توجہ فرمائی۔ یہ عصمت قدے کے دروازے پر علم نصب ہوا ہے، عصمت کل کی موجودگی میں، توجہ فرمائی آپ نے؟ اور عصمت کل کی موجودگی میں عصمت قدے کے سامنے علم نصب کیا صحابی جناب امیر علیہ السلام کا، مجھ پر سب کی بیعت حرام ہے سوائے اس گھر والوں کے جن کے سامنے میں نے علم نصب کیا ہے، یہ انہوں نے بنایا۔ اب سمجھے آپ علم سے چڑ گیا ہے، ازل سے ہی جہاں پہلا جھگڑا ہے نا، صحیفہ پہلا جھگڑا ہے، شروع ہوئی سے علم سیمبل ہے حمایت غدیر کا، انکار بیعت صحیفہ کا۔ ختم کر دی میں نے گفتگو، معذرت اور رخصت، گفتگو ختم۔ حمایت غدیر ہے علم، علامت حمایت غدیر ہے علم، کاج پر سب کی بیعت حرام ہے سوائے اس گھر والوں کی، بیعت کا مطالبہ کیا جا رہا ہے۔ میں نے عرض کیا تھا آپ کی خدمت، دیکھیے فتنہ آگے بڑھتا ہے، وہ مطالبہ بیعت اور وہ ڈھونگ سب کو جھوٹ سچی بات کہ علی علیہ الصلوۃ والسلام نے بیعت کر لی، بیعت کر لی، جھوٹا ایک شور مچا دیا، ان کی اولاد باقی، انہوں نے لکھنا شروع کیا، اصطلاحیں بنائی کہ وہ بیعت یوں نہیں تھی، یوں تھی، پشت پا ہوئی تھی اور ایسے ہوئی تھی اور ویسے ہوئی تھی، یہ سب اسی رجسٹر میں جاتے ہیں، رجسٹر ایک ہی ہے سب کا، اور یہ جتنا اس میں جوڑتے رہیں گے سب اسی رجسٹر میں کاؤنٹ ہوتے رہیں گے، توجہ ہے؟ جو بھی امام کو بیعت سے نسبت دیتا رہے گا اس کا وہی رجسٹر ہے جو صحیفہ میں مینٹین ہوا، وہی وہی کھاتا، وہی اکاؤنٹ چلتا رہے گا سر۔ شکے شکے نکالنا شروع کر دیتا ہے مولوی، یوں ایسے اور ایسے اور ایسے ایسے، ارے بھائی تمہیں اسی میں کیا انٹرسٹ ہے بیعت میں؟ کسی نے کہا بیعت تقیا، کسی نے کہا بیعت صفا، تو کسی نے کہا بیعت سب، کیا تماشا ہے یہ سب؟ ارے امام، امام کی کیا بات کرتے ہو؟ ہم پہ ہرے غیرے کی بیعت حرام ہے، اللہ
کی کیا بات کر؟ یہ سب کھاتا ہے جو چل رہا ہے. میں پھر ریپیٹ کر رہا ہوں اپنی بات سرکار من مقرر کہ مکروہ سے بچائیے تاکہ حرام سے قربت نہ ہو جائے. توجہ ہے؟ یہ پہلے شیخ اور پھر دوسری شیخ اور پھر تیسری شیخ. توجہ ہے؟ امام جو مرضی الہی کی جلوہ گاہ ہے, امام جو رضا الہی کا حجاب ہے, یہ گدھے طے نہیں کریں گے. بہت توجہ. یہ عالم طے نہیں کرے گا, یہ ان کا ذکر طے کرے گا کہ یہ عالم ہے یا نہیں. وہ ذکر طے کرے گا کہ یہ ہے یا نہیں. بہت توجہ. بی بی نے دربار میں خطبہ دیا. توجہ ہے؟ اور عجیب تماشا ہے. آپ دیکھیں ایک تھیٹر ہے, بی بی کا خطبہ موجود ہے. بی بی فرما رہی ہے, ابھی محمد میرے باپ محمد, اور اس میں بی بی نے حرف مصر استعمال کیا, میرے ہی باپ محمد. تفصیل کا وقت نہیں رہا بالکل بھی. اور پھر بی بی نے دہرایا ہے کہ میں یہ کہہ رہی ہوں اور میں یہ بار بار کہہ رہی ہوں, اور میرے علاوہ یہ کوئی نہیں کہہ سکتا. یہ صدیقہ کا فرمان ہے کہ میرے باپ میرے ہی باپ محمد, میرے علاوہ یہ کوئی نہیں کہہ سکتا. مولوی آج بھی اسی پہ لگا ہوا ہے, چار بیٹی ہیں. کیا ہے کیا ہے کیا ہے؟ کوئی بات تو کرے لوجک پر. بی بی کا فرمان موجود, اس کے بعد جرات کیسے چار بیٹیاں لکھنے کی؟ صدیقہ طاہرہ کا فرمان موجود ہے, خدا موجود ہے, اس کے بعد جرات کیسے؟ توجہ ہے؟ یہ وہ مصائب ہیں شہزادی کے جو قیامت تک چل رہے ہیں. اس لیے بی بی کا لقب ہے ام المصائب ہو گئی. بی بی کا لقب ہے ام المصائب. یہ وہ مصائب ہے. صبت علیہ مصائب اللہ. رسول کی پارے جگر ام ابیہا, اس کا مرثیہ ایسے مسائل پڑے کہ دلوں کو پڑھتے ہیں اس میں شہر. کیا کیفیت, کیا قلق, کیا. میں نے کل بھی پڑھا تھا, میں ریپیٹ نہیں کرنا چاہتا تھا, مگر ایک مقدمہ میرے ذہن میں آ رہا ہے, پہلے اس کو سن لیجیے. عامہ کے ایک عالم نے لکھا, ایک کیفیت لکھی ہے اس نے کہ رونا کب آتا ہے, گریا کب ہوتا ہے. اسی کیفیت میں لکھتے لکھتے اس نے لکھا کہ بہت پہلے میرا ایک بچہ لڑکپن میں 7-8 برس کا مر گیا تھا. وہ بات ہوئی, اندمال غم ہو گیا, وقت گزر گیا, قصہ پرانا ہو گیا, بات ختم ہو گئی. ایک عرصے بعد ہم لوگ کہیں شفٹ ہوئے, مکان بدلا, جگہ بدلی, منزل بدلی, تو جب سامان شفٹ کیا جا رہا تھا, منتقل کیا جا رہا تھا, تو اس بچے کے کپڑے نکل آئے. وہ کپڑے دیکھنے کے بعد تابے ضبط نہ رہے, ساری چیزیں تازی ہوتی چلی گئیں. پھر وہ ساری, یہ کپڑے کب لائے تھے, جب پہنے تھے تو بچے نے کیا کہا تھا, کیا کیسے کیا فرمائش کی تھی, وہ سارے محسوسات سامنے آئے. اب اس کے بعد مطلع کی شکل میں ایک بات سن لیں. بی بی زینب سلام اللہ علیہا جب مدینہ اپنے گھر بیت الشرف میں داخل ہوئی, اور جو دو ننھے ننھے بستر ہوئے, اب اس مطلعے کے بعد مطلعے ثانی سماعت فرما لے. ایک عرصہ گزرنے کے بعد جب جناب بلال آئے اور بی بی نے فرمایا, بلال زمانے نے ہمیں چھوڑ دیا, کیا تم نے بھی چھوڑ دیا؟ کہا, شہزادی ہم تو غلام ہیں, یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ بتائیے کیا حکم ہے. ہم آئے تھے آپ کی جوہری کو چومنے, آپ کو سلام. کہا ہے بلال, ہم چاہتے ہیں تم اذان کہہ دو, بابا کا زمانہ یاد. مقدمہ ذہن میں ہے, بابا کا زمانہ یاد. بلال اذان کہنے کے لیے گئے, بلال نے کہا اللہ اکبر. جو ہی لہن بلالی سماعت عصمت مآب سے ٹکرایا, بابا کا زمانہ یاد آ گیا.
اب یاد آیا کہ اذان ہوتی تھی اور جب باپا یہاں سے نکلتے تھے تو دروازے پر کہتے تھے السلام علیکم یا اہل بیت نبوہ. ابھی پہلی تکبیر کہی دوسری تکبیر کہی تو یاد آیا واپس آتے پر کہتے تھے السلام علیکم یا اہل بیت نبوہ اشہد ان لا الہ الا اللہ. بابا کی شفقتیں یاد آئیں, پھر تکرار ہوئی, محبتیں یاد آئیں, زمانے پدری یاد آ رہا ہے ہم کس طریقے سے اس گھر میں رخصت ہو کے آئے تھے. تب بابا نے کیا کہا تھا, سر بہت رکھا تھا, ایک بار بات اشہد ان محمد رسول اللہ تک پہنچی, تابع ضبط لگا سکی, غش کر رہے دوڑی بلال رک جاؤ ڈھک جاؤ, کیا ہوا کہ سید عالم جان غش کر گئی ہے. غش سے افاقہ ہوا کہ شہزادی اپنا خیال رکھے, شہزادی کہ ہمیں بابا کی امت نے لوٹ لیا, کیا خیال رکھے. نبی کے وصال کے بعد جس گھر سے دھواں اٹھا تو وہ دھواں چولہا جلنے کا نہیں تھا, دروازے میں آگ لگائی گئی تھی. اور بی بی بابا سے پوچھ رہی ہے, بابا میرے دو بچوں کے نام حسن و حسین آپ نے رکھے ہیں, تیسرا شہزادہ دنیا میں آنے والا ہے, اس کا نام بھی میں چاہتی ہوں آپ رکھ دیجیے. فرما رہے ہیں بابا بی بی وہ اس عالم فانی میں آنے سے پہلے ہی عالم بقا میں چلا جائے گا, ہاں آسمانی صحیفوں میں اس کا نام محسن رکھا گیا. بی بی سر پر پٹی باندھے بیٹھی ہے, بابا کے فراق میں رو رہی ہے, آپ بیت الحزن میں بیٹھے ہیں, یہ نام اور اس کی علت ہی رونے کے لیے کافی ہے کہ مدینے کے لوگ کہہ رہے ہیں کہ یا دل میں رو لیا کریں یا رات میں رو لیا کریں. امیر کائنات نے ایک گھر بنوایا, اس کا نام بیت الحزن رکھا, کبھی بھی یہاں روئے. بی بی بابا کے فراق میں رو رہی ہے, دروازے پر ایک ملعون نے آواز دی, ابو الحسن باہر نکلو ہم گھر میں آگ لگا دیں گے. شہزادی فرما رہی ہے, میرے چھوٹے چھوٹے بچے حسن حسین اس گھر میں موجود ہیں. دروازے پر آگ لگا دی گئی, جلتا دروازہ بی بی پر گرا دیا گیا, ایک آواز گونجی, خلو ابو الحسن. جناب سلمان علیہ السلام سے روایت ہے کہ کائنات کی شہزادی نے کہا, دیکھو میں رسول کی قمیض سر پر رکھے لیتی ہوں, پیراہن رسول سر پر رکھنا تھا کہ مسجد نبوی کی دیواریں بلند ہوئیں, لوگ کانپنے لگے. جناب امیر نے کہا, سلمان کیا ہوا, کہ بتول میں رسول کا پیراہن سر پر رکھ لیا ہے, کہ جا کے بتول سے کہنا کہ جناب امیر منع کر رہے ہیں. کہا اچھا امیر کائنات کا حکم ہے تو سر تسلیم خم ہے, ہاں زدہ رانے میں مظلوم, ہائے میرا محسن, بیک وقت صرف محسن کا غم نہیں ہے, حسن کی شہادت بھی سامنے ہے, حسین کی شہادت بھی سامنے ہے. یہ وہ بی بی ہے جس نے محضر نامہ بھی سنا ہے, حسین کا لاشا بے گورے کفن رہ جائے گا یہ بھی سنا ہے, حسین کو تین دن کا بھوگا پیاسا تباہ کر دیا جائے گا یہ بھی سنا ہے. ہاں زدہ رانے میں مظلوم, ایک عالم سے دوسرے عالم کی طرف سفر ہے, توجہ. جب سفر ہوتا ہے, آپ اگر گھر سے چلیں اور سفر کریں تو جو پسماندگان ہیں, جو ماں بقیہ ہیں, جو متعلقین ہیں, ان کے امور تعلیم دیتے ہیں. دیکھو بٹیا کا خیال رکھنا, یہ صحیح ٹائم سے اسکول جائے, اس کے ناشتے میں دیر نہ ہو, یہ اس کو ایسا بستر پسند ہے. ایک عالم سے دوسرے عالم بطول سلام اللہ علیہ کا سفر ہے. اب جو باقی افراد خانہ ہے ان کے بارے میں تصورات اور محسوسات ہوتے ہیں کہ یہ ہوگا, یوں ہوگا, یوں ہوگا, توجہ ہے.
بی اس دنیا سے جا رہی ہے، حسن کے چہرے پر نظر پڑ رہی ہے، تو پھر ذہن میں آ رہا ہے کہ اسے زہر دیا جائے گا، حسین کے چہرے پر نظر پڑ رہی ہے تو یاد آ رہا ہے گھوڑے دوڑائے جائیں گے، لاشا بے گوروں کا فن ہوگا، چھوٹے چھوٹے بچے آلتش آلتش کرتے ہوں گے۔ زینب کے چہرے پر نظر پڑتی ہے تو ذہن میں آتا ہے بازوؤں میں ریشمہ نے ستم باندھی جائے گی، سر سے ردا چھینی جائے گی، بازاروں درباروں سے گزارا جائے گا، کیا قلق ہے، کیا گزری ہے بی بی پر، 18 سال کے سن میں عصا لے کے چل رہی ہے، کائنات میں مثال نہیں، 18 برس کے سن میں عصا لے کے چل رہی ہے شہزادی۔ وہ بھی وقت آیا کہ اسما کو بلایا، کہا اسما میں حجرہ عبادت میں جا رہی ہوں، جب تک تسبیح کی آواز آتی رہے سمجھنا میں اس عالم فانی میں موجود ہوں، جب تسبیح کی آواز بند ہو جائے تو سمجھنا میں نے دار فانی کو چھوڑا، دار آخرت کو چلی گئی، جب بچے آئے تو انہیں کھانا کھلا دینا، ابو الحسن تک خبر پہنچوا دینا، حاضرانے و میں مظلوم حسنین کریمین شریفین ادیبین علیبین طیبین ذکیین مطہرین، دونوں شہزادے دولت قلعے میں داخل ہوئے، بیت الشرف میں محمد کے قدم آئے، اسما دوڑی، آواز آنا بند ہو چکی تھی، سمجھ چکی تھی شہزادی چلی گئی، ہائے شہزادی کہتے ایک چیخ ماری، جب شہزادے داخل ہوئے ننے ننے ہاتھوں کو جوڑا کہ ہماری ماں کہاں ہے، بی بی اسما فرماتی ہے شہزادو پہلے کھانا کھا لو، تاکہ تم نے دیکھا ہے کہ ہم نے کبھی بغیر ماں کے کھانا کھایا ہو، اچھا آج کھا لو، شہزادے سمجھ گئے، حجرے کی طرف گئے، ماں اس دنیا سے جا چکی تھی،